बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, ये दौर इंतहाई पुरफितन दौर है और इस दौर में अपने ईमान को दुश्मनान इस्लाम से महफूज रखना इंतहाई मुश्किल काम है। इस ज़मन में इन्फो एट आदिल अपनी ज़िम्मेदारी निभाते हुए आपके सामने मुख्तलिफ लोगों और जमातों के हवाले से मालूमात फराहम करता है और आज हम आपको ये बताएंगे कि जमातुल मुस्लिमीन क्या है, ये फितना कब, क्यों और कहाँ से उठा और इनके मकासद क्या हैं, इनके नज़रियात और अकायद क्या हैं। ये लोग तमाम मुसलमानों को काफिर और सिर्फ अपनी जमात यानी जमातुल मुस्लिमीन को ही मुसलमान क्यों कहते हैं। ये लोग मुसलमानों के सलाम का जवाब क्यों नहीं देते। नाजरीन, इसके अलावा आज की वीडियो में हम आपको जमातुल मुस्लिमीन के हवाले से इंतहाई हैरत अंगेज मालूमात फराहम करेंगे, मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल इन्फो एट आदिल सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोज़ मिलती रहेंगी। नाजरीन, इससे पहले कि जमातुल मुस्लिमीन के अकायद और नज़रियात की बात की जाए, ये बात वाज़े कर देना ज़रूरी है कि जमातुल मुस्लिमीन एक गुमराह तरीन फ़िरका है जिसके ख़यालात और नज़रियात जमूर उम्मत के मौक़िफ़ के बरक्स हैं। इस फ़िरका में शमूलियत नाजायज़ है और ये लोग राय हक़ से दूर और गुमराह हैं। नाज़रीन, तारीख़ में कई ऐसी जमातें गुजरी हैं जिनका नाम जमातुल मुस्लिमीन था। साल 65 हिजरी में मोतदिल खवारिज की एक तंजीम जमातुल मुस्लिमीन के नाम से मौसूम थी, जिसका बानी अब्दुल्ला बिन अब्बास था, जिसे अहले जमात इमामुल मुस्लिमीन के लक़ब से याद करते थे। इसी तरह दौरे हाजिर में अरबों ने एक जमातुल मुस्लिमीन बना रखी है जिनका एक कागजी खलीफा इंग्लैंड में पना लिए हुए है। कराची में भी एक जमातुल मुस्लिमीन है जिसे मसूद अहमद ने बनाया। इस मसूद अहमद के नाम के साथ BSc लिखा जाता है। इनका दावा है कि हमारी जमात ही उम्मत मुस्लिमा है, बाकी जमातें उम्मत मुस्लिमा से खारिज हैं। इस जमातुल मुस्लिमीन से एक अल मुस्लिमीन नामी जमात भी पैदा हुई। इसके पैरोकार हज़रत ईसा अला नबीना अलैहिस्सलाम की हयात के मुनकिर हैं। एक जमातुल मुस्लिमीन लोगों से खुफिया बैत लेती है। इन्होंने बड़ी तगदो के बाद एक कुरैशी खलीफा दरियाफ्त किया है जो बांग्लादेश में रूपोश है। नाजरीन, जिस जमातुल मुस्लिमीन का फितना दिन ब दिन फैल रहा है वो कराची में बनने वाली जमातुल मुस्लिमीन है, जिसके बानी का नाम मसूद अहमद BSc है। नाजरीन, कराची में मसूद अहमद BSc ने जिस जमातुल मुस्लिमीन की बुनियाद रखी, इसे फ़िरका मसूदिया भी कहा जाता है। इनके अकायद और नज़रियात ये हैं कि जो शख्स मसूद अहमद के हाथ पर बैत नहीं करता वो गैर मुस्लिम है। गैर मसूदी की इक्तिदा में नमाज पढ़ना जायज़ नहीं, गैर मसूदी की नमाज जनाजा पढ़ना जायज़ नहीं और ना ही उनके मासूम बच्चों के जनाजे में शरीक होना जायज़ है। गैर मसूदी को लड़की देना या उनसे लड़की लेना जायज़ नहीं। मसूदी अपने मुआहदा निकाह में ये शर्त शामिल करते हैं कि जमात छोड़ने की सूरत में हमारी लड़की को तलाक दोगे। जमातुल मुस्लिमीन को छोड़ने वाला मुर्तद और खारिज अज इस्लाम है। गैर मसूदी की इक्तिदा में हज करना जायज़ नहीं। नाजरीन, ये इनके कुफ्रिया अकायद और नज़रियात हैं। इनका रवैया इंतहाई सख्त है। इनके अकायद और नज़रियात बड़ी हद तक कादियानियों से यकसानियत रखते हैं। इन हजरात ने उम्मत मुस्लिमा की तकफीर करके सियासी इक्तिदार के उसूल के बगैर जमातुल मुस्लिमीन के नाम से एक खुद साख्ता निज़ाम हुकूमत कायम करने का नज़रिया भी खवारिज से मुस्तामार लिया है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ने ऐसे लोगों के मुतालिक फरमाया था कि जो आयात कुफ़ार व मुनाफिकीन के मुतालिक नाजिल हुई हैं, ये लोग उन्हें मुसलमानों पर चिस्पा करके कल्बी सुकून हासिल करते हैं। कुरान करीम ने ऐसे लोगों के मुतालिक इरशाद फरमाया, वक़द नज़्ज़ल अलैकुम फ़िल किताबि अन इज़ा समिअतुम आयातिल्लाहि युकफ़रु बिहा व युस्तहज़अु बिहा फ़ला तक़उदू मअहुम हत्ता यख़ूदू फ़ी हदीसिन ग़ैरि इन्नकुम इज़म मिस्लुहुम इन्नल्लाह जामिउल मुनाफ़िक़ीन वल काफ़िरीन फ़ी जहन्नम जमीआ। और अल्लाह ताला तुम्हारे पास अपनी किताब में ये हुक्म उतार चुका है कि तुम जब किसी मजलिस वालों को अल्लाह ताला की आयतों के साथ कुफ्र करते और मजाक उड़ाते हुए सुनो तो उस मजमा में उनके साथ न बैठो जब तक कि वो उसके अलावा और बातें न करने लगें, वरना तुम भी उस वक्त उन्हीं जैसे हो।
یقیناً اللہ تعالیٰ تمام کافروں اور سب منافقوں کو جہنم میں جمع کرنے والا ہے۔ ناظرین، پاکستان میں دن بدن پھیلتا ہوا یہ فرقہ جو اپنے آپ کو جماعت المسلمین کہتا ہے اور علماء حق اور دیگر اہل اسلام کو دائرہ اسلام سے خارج سمجھتا ہے، یہ لوگ خدا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نافرمان، اسلام اور اہل اسلام کے دشمن اور بدخواہ ہیں۔ ان کے بارے میں ہماری اور پورے پاکستان کے تمام اہل فتویٰ، علماء دیوبند و بریلوی اور دیگر اہل علم کی رائے یہی ہے کہ یہ گروہ فرقہ غلو میں مبتلا ہے اور رائے اعتدال سے ہٹ کر ضلالت و گمراہی میں مبتلا ہے، لہٰذا اس جماعت میں شمولیت اختیار کرنا اور ان کے خیالات کو اپنانا اور ان کے بیانات سننا قطعاً ناجائز ہے اور ان کے لٹریچر وغیرہ پڑھنے سے اعتراض کرنا لازم ہے۔ ناظرین، فرقہ مسعودیہ یعنی جماعت المسلمین انتہا پسند فرقوں کی فہرست میں ایک جدید اضافہ ہے۔ مولوی مسعود احمد BSc جو اس فرقے کا بانی ہے، اس فرقے کو بنانے سے پہلے اہل حدیث تھا۔ یہ اعتراف خود مولوی مسعود احمد نے اپنی کتاب خلاصہ تلاش حق کے صفحہ نمبر 4 پر کیا ہے۔ مولوی مسعود احمد اہل حدیث فرقے میں مقبولیت حاصل کرنے کے بعد 1385 میں جماعت المسلمین بنانے میں کامیاب ہوا اور اس کے بعد سے یہ فرقہ اپنے کفریہ عقائد کے ساتھ پاکستان میں اور دنیا بھر میں پھیل رہا ہے۔ ان کے عقائد میں چند عقائد ایسے ہیں جو انتہائی کفریہ ہیں۔ یہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی، امام احمد بن حنبل اور امام مالک علیہم الرضوان ان کی تقلید کو حرام سمجھتے ہیں۔ ناظرین، اس فرقے کے بانی مسعود احمد BSc نے اپنی کتاب تاریخ الاسلام والمسلمین کے صفحہ نمبر 639 پر صرف 10 ازواج مطہرات کا ذکر کیا ہے۔ 1 ازواج یا 3 ازواج مطہرات کو نہیں مانتے۔ اس طرح اولاد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عنوان قائم کر کے آپ علیہ السلام کے صرف ایک صاحبزادے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر کیا ہے، باقی سب معاذ اللہ ان کے نزدیک جھوٹ ہے۔ مولوی مسعود احمد لعین حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صاحبزادے حضرت قاسم علیہ السلام کا منکر ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کنیت ابو القاسم کا مذاق اڑاتا ہے۔ ناظرین، مولوی مسعود احمد نے اپنی کتاب خلاصہ تلاش حق کے صفحہ نمبر 197 پر ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو کم فہم اور گناہ میں مبتلا لکھا ہے، معاذ اللہ۔ مولوی مسعود احمد نے اپنی کتاب تاریخ الاسلام والمسلمین کے صفحہ نمبر 641 پر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو جھوٹا اور گناہگار لکھا ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ ناظرین، اس کے علاوہ مولوی مسعود احمد تراویح اور صلاۃ تہجد دونوں کو ایک ہی نماز قرار دیتا ہے۔ اس کا ذکر اس نے اپنی کتاب منہاج المسلمین کے صفحہ نمبر 219 پر اور صفحہ نمبر 283 پر اور تاریخ الاسلام والمسلمین کے صفحہ نمبر 115 پر کیا ہے کہ قیام رمضان دراصل قیام اللیل یا تہجد ہی ہے، قیام رمضان کو گھر میں پڑھنا افضل ہے۔ اس کے علاوہ بھی بہت سی بکواس اور کفریات ہیں فرقہ مسعودیہ کے اندر۔ جماعت المسلمین کے لوگ اب ان کتابوں کو مانتے ہیں اور یہی عقیدہ رکھتے ہیں جو ان کے بڑے اور ان کے بانی مولوی مسعود BSc نے لکھی ہیں، مگر یہ لوگ جب آپ کے سامنے آئیں گے تو میٹھے میٹھے بول بولیں گے تاکہ لوگ ان کے فریب میں آئیں، اور یہ لوگ لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں۔ فرقہ مسعودیہ المعروف جماعت المسلمین کی ہر جھوٹی بڑی کتابوں میں، پمفلٹ میں، پوسٹروں میں یہ عبارت لکھی ہوئی ہوتی ہے، اور یہ لوگ جب دعوت بھی دیتے ہیں تو اس طرح دیتے ہیں، اور یہ بات ہم آپ کو اس لیے بتا رہے ہیں جب یہ آپ کے سامنے اپنی دعوت لے کر آئیں گے تو آپ ان کو پہچان جائیں گے۔ یہ لوگ کہتے ہیں ہمارا حاکم صرف اللہ، غیر اللہ نہیں، ہمارا امام صرف ایک یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، امتی نہیں، ہمارا دین صرف ایک یعنی اسلام، فرقہ وارانہ نام نہیں، ہمارا نام صرف ایک یعنی مسلم، فرقہ وارانہ نہیں، ہماری محبت کی بنیاد صرف ایک یعنی اللہ تعالیٰ، دنیاوی تعلقات نہیں، ہمارے فخر کا سبب صرف ایک یعنی ایمان، وطن اور زبان نہیں۔ اس خوبصورت دعوت کی آڑ میں سادہ لوگ مسلمانوں کو گمراہ کرتے ہیں اور پھر ان مسلمانوں کے اندر اپنے کفریہ عقائد اور نظریات داخل کرتے ہیں اور اپنی کتابیں اور پمفلٹ مسلمانوں کے اندر مفت بانٹتے ہیں۔
ناظرین، اگر آپ ان کو سلام کریں گے تو یہ آپ کے سلام کا جواب نہیں دیں گے، کیونکہ ان کے نظریات اور عقائد میں یہ بات شامل ہے، کیونکہ یہ سمجھتے ہیں کہ صرف ہم ہی مسلمان ہیں اور سامنے والے مسلمان نہیں، اس لیے ان کے سلام کا جواب دینا جائز نہیں۔ جماعت المسلمین کے لوگ صرف جماعت المسلمین والوں کے سلام کا جواب دیتے ہیں، اس کے علاوہ اگر کوئی مسلمان ان سے سلام کرے تو یہ لوگ جواب نہیں دیتے۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔